سر سر ويت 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 سر سر هلو هلو سر سر رکیے سر رام تھے بھائی بھائی آگے ہی بھائی رکے رکے رام تھے سر سر رکیے بس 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 ارے بھائی ہٹ سر سر تھوڑا آگے آ جائیے تھوڑا ون سٹیپ ون سٹیپ ون سٹیپ بس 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 سر ہیلو سر ہاؤ آر یو نائس گلیڈ اوکے تھینک یو